नाजरीन, रोज़नामा ख़बरें में आपका खैर मकदम है। मुल्क की राजधानी दिल्ली में 29 मई को एक बहुत भयानक वाक़या पेश आया, जब एक लड़के ने अपनी गर्लफ्रेंड को वहशियाना तरीक़े से कत्ल कर दिया। बताया जाता है कि उसने चाकू के पे दर पे वार किए, कम से कम कहीं आ रहा है कि 20 वार किए, कहीं आ रहा है कि 18 वार किए। बहरहाल इंतहाई बेदर्दी के साथ कत्ल किया, और उस पर भी जब उसका दिल न माना तो उस बेरहम कातिल ने उसके सर पर पत्थर मारकर सर के भी टुकड़े टुकड़े कर दिए। जाहिर है शायद ही कोई ऐसा शख्स होगा जिसका दिल इस वाक़े से दहल न गया हो। शायद ही कोई ऐसी रूह होगी जो उसका जो कुछ भी सीसीटीवी कैमरे में वो वारदात कैद हुई उसको देखकर उसका कलेजा न कांपा हो। शायद यही वजह है कि इस कत्ल की पूरे मुल्क के अंदर गूंज सुनी गई, सबने इसकी मजम्मत की और कातिल को इबरतनाक सज़ा देने का मुतालबा किया। ये मुतालबा जायज़ था। दिल्ली पुलिस ने भी इंतहाई फ़आली का सबूत देते हुए 24 घंटे के अंदर उसको कत्ल करने वाले लड़के को गिरफ्तार कर लिया, जिसका नाम साहिल था। लड़की का नाम साक्षी था। तो साहिल ने कत्ल किया और साक्षी को कत्ल किया, ये उसका एक पहलू है। दूसरा पहलू ये है कि साक्षी उसकी गर्लफ्रेंड थी। 2 साल से दोनों रिलेशनशिप में थे, दोनों में ताल्लुकात थे। भले ही घर वाले उसका इनकार कर रहे हों, लेकिन अगर 2 साल से किसी के ताल्लुकात हों तो शायद ही कोई घर वाला ऐसा होगा जिसको उसके बारे में मालूमात न हो। लेकिन हम उस तरफ नहीं जाते। हम तो दिल्ली पुलिस ने क्या कहा है उसको देखना ज़्यादा ज़रूरी है। इस बात के लिए शाबाशी देने की ज़रूरत है। दिल्ली पुलिस को मुबारकबाद देनी चाहिए कि उसने इंतहाई तेज़ रफ्तारी के साथ अब कार्रवाई करते हुए कातिल को बुलंदशहर में जाकर 24 घंटों के अंदर पकड़कर कानून के हवाले कर दिया। ये साक्षी का कत्ल या साहिल जैसे लोगों के हाथों साक्षी जैसी लड़कियों का कत्ल इस मुल्क का न तो पहला वाक़या है और न ही शायद ये आखिरी वाक़या होगा। लेकिन इस वाक़े को जिस अंदाज से लिया गया है, मेन स्ट्रीम मीडिया में जिस तरह उछाला गया है, हिंदुत्ववादियों ने जिस अंदाज में इस वाक़े की पब्लिसिटी की है, और इसके अंदर बागेश्वर बाबा धाम के बाबा भी कूद पड़े हैं, जिन्होंने इंतहाई गुस्से की हालत में बयान देते हुए कहा है कि जिसका इस वाक़े को देखकर खून न खोले, मैं समझ में नहीं आता कि खून क्यों नहीं खोलेगा। और यही नहीं, हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया का बेशतर हिस्सा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर रात में प्राइम टाइम में इस पर बहस हुई। तो क्या इस बात में दम है कि ये केरल स्टोरी की तर्ज पर दिल्ली स्टोरी है, ये लव जिहाद का मामला है जैसा आरोप लग भी रहा है? देखिए ये रिपोर्ट। और आप जानते हैं कि जब मारने वाला साहिल हो और कत्ल होने वाली यानी मकतूल साक्षी हो तो फिर क्या एंगल होता है, उसका क्या अंदाज़ा होता है, उसकी क्या शक्ल बनाई जाती है। यानी वही लव जिहाद। दूर की कोड़ी लाने वालों में उसको लव जिहाद का एंगल देने की कोशिश की है। हालांकि दिल्ली पुलिस ने ये वाज़ेह कर दिया है और उसका यह बयान हिंदुस्तान टाइम्स में भी छपा है कि इस कत्ल के वाक़े में न तो कोई सांप्रदायिक एंगल है और न ही कोई धार्मिक एंगल है। लेकिन शायद पुलिस का यह बयान उनके लिए काफ़ी नहीं है। सवाल ये पैदा होता है कि लव जिहाद, लैंड जिहाद, थूक जिहाद और इस तरह से न जाने कितने जिहादों के नाम पर ये मुल्क के अंदर जो नफरत की, खौफ की, दुश्मनी की जो फ़ज़ा पैदा की जा रही है, आखिर इससे किसका फ़ायदा होगा। ये हमारे चैनल जो अपनी दुकान से जाकर बैठते हैं और जो बड़ी बड़ी चीखती चिंगाड़ती हेडिंग के साथ बहस कराते हैं, वो उसमें मुर्गे लड़ाते हैं, उन्होंने भी आज शाम को वही काम किया है जो उनका सबसे ज़्यादा पसंदीदा काम है।
مطلب یہ عنوان دیا گیا کہ کیا یہ لو جہاد ہے، کیا یہ ہتیا لو جہاد کہلائی جا سکتی ہے؟ مطلب واضح انداز میں کہا جائے تو ساحل مسلمان ہے اور ساکشی ہندو ہے، تو کیا یہ ایک سوشل کرائم ہے، یہ ایک سماجی جرم ہے؟ ہم اس کو اس اینگل سے نہیں دیکھ سکتے؟ یعنی اگر مسلمان مارتا ہے کسی ہندو لڑکی کو تو لو جہاد ہے، اور اگر ہندو کسی ہندو لڑکی کو مارتا ہے تو اس کو آپ کیا نام دیں گے؟ وہ ایک کرائم ہے صرف۔ یہ سوچنے کا زاویہ کیوں ہے؟ ابھی آپ نے ملاحظہ کیا ہوگا انڈین ایکسپریس میں نصیر الدین شاہ نے انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ مسلمانوں کو گالیاں دینا ایک فیشن بن گیا ہے، اور لوگ چالاکی کے ساتھ یہ بیانیہ گڑھنے میں کامیاب ہو گئے ہیں کیونکہ یہ ووٹ دلانے کا ایک حصہ ہے۔ تو اگر کیا ملک کی یکجہتی کے لیے ہندو مسلم اتحاد کے بوتے کے بنیاد پر، اس کی قربانی پر اگر ووٹ حاصل کیے جا سکتے ہیں تو اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ آئیے پچھلے چند واقعات پر نظر ڈالتے ہیں جو پچھلے 6 مہینے میں میڈیا کے سامنے آئے، اور اس میں بھی بڑی بے رحمی کے ساتھ قتل کیا گیا۔ میں آپ کو 2-3 واقعے کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں۔ مثال کے طور پر یہ پچھلے 6 مہینے کے اندر وارداتیں ہوئی ہیں۔ متھرا میں ہائی وے ایکسپریس وے پر سوٹ کیس میں ایک 22 سالہ شادی شدہ لڑکی کی لاش ملی، اس کو گولی ماری گئی تھی، اس کے بدن پر زخموں کے نشان تھے۔ تحقیقات پر معلوم یہ ہوا کہ اس کا نام آیوشی یادو تھا، اور اس کے باپ نے غیر برادری میں شادی کرنے پر اسے مار ڈالا تھا، اور ماں نے لاش کو سوٹ کیس میں رکھنے میں مدد کی تھی۔ یہ صرف ایک واقعہ ہے۔ اعظم گڑھ کے پرنس یادو نے اپنی سابق گرل فرینڈ کو 6 ٹکڑوں میں کاٹ کر ایک کنویں میں پھینک دیا۔ لڑکی کا نام آرادھنا تھا۔ پرنس یادو نے اس دوسری شادی کرنے پر اسے بھیانک انتقام لیا۔ قاتل مقتول دونوں ہندو تھے۔ مدھیہ پردیش کے شہڈول میں شوہر نے ناجائز تعلقات کے شبے میں بیوی کو قتل کر دیا، پھر اس کے ٹکڑے جنگل میں الگ الگ مقامات پر پھینک دیے۔ قاتل کا نام رام کشور پٹیل تھا اور مقتول کا نام سرسوتی پٹیل تھا۔ بہار کے نالندہ میں ایک نوجوان وکاس کی سابق محبوبہ نے اپنے شوہر رنجن کے ساتھ مل کر اس کے ٹکڑے ٹکڑے کیے۔ اس کا سر پٹنہ کی ایک ندی میں بورے کے اندر ملا۔ تینوں ہندو تھے۔ ایسا ہی معاملہ جبل پور کا ہے، جہاں بے وفائی کے شک میں عاشق نے اپنی محبوبہ شلپا کا گلا کاٹ دیا، اس کا ویڈیو بنایا اور فرار ہو گیا۔ دونوں ہندو تھے۔ اور ابھی حال ہی میں پچھلے ہفتے تلنگانہ سے ایک واقعہ آیا ہے کہ لیو ان ریلیشن شپ میں رہنے والے کئی سال سے ایک جوڑے نے، جب اس کو بیوی کہیں یا کیا کہیں، جو بھی اس کے ساتھ رہتی تھی، اس نے شوہر نے، یا اس کو شوہر کہیں یا کیا کہیں، 2 سال پہلے اس سے روپے قرض لیے تھے، اور جب روپے واپس نہیں کر رہا تھا، بیوی وہ عورت بار بار دباؤ ڈال رہی تھی جو لیو ان ریلیشن شپ میں تھی، تو اس نے اس کو قتل کر دیا اور کئی ٹکڑوں میں بانٹ دیا، اور اس کا سر کاٹ کر کچرے میں پھینک دیا۔ لاشوں کے کئی ٹکڑے کر کے گھر میں رکھ لیے، اور باہر بدبو نہ آئے تو انہوں نے اس کو فنائل ڈال دیا۔ یہ واقعے سے اس لیے بیان کیے گئے ہیں کہ یہاں بھی بے رحمی، درندگی، وحشت، بربریت، سفاکیت، جو بھی آپ نام دے لیں، سب کچھ یہاں موجود ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ اس کو ہم لوگ جہاد اس لیے نہیں کہہ سکتے کہ یہ دونوں ایک ہی کمیونٹی اور ایک ہی ریلیجن سے تعلق رکھتے تھے؟ تو کیا اب کرائم کو بھی ہم دھرم کے اینگل سے دیکھیں گے؟ ہم اس ملک کو کہاں لے کے جا رہے ہیں، اور آخر اس کا انجام کیا ہوگا؟ جبکہ کرناٹک میں یہ دیکھ لیا گیا ہے کہ نفرت کی آندھیاں چلنے کے باوجود بھی ووٹر ان سے متاثر نہیں ہوئے ہیں۔ جہاں ہنومان کا ذکر بھی آیا، جہاں پر اسی طرح کے ایک واقعے کا تذکرہ بھی کیا گیا، خون کو کھولانے کی کوشش کی گئی، لیکن شاید لوگ اس کھیل کو سمجھ گئے ہیں۔ اور اگر اس کھیل کو نہیں سمجھا گیا، اب لو جہاد کے نام پر ہندو مسلم بیانیوں کو چلاتے رہے، تو اس ملک کی کیا شکل ہوگی، یہ سوچ کر بھی ڈر لگتا ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔